बेशुमार बेशुमार। बस आगे जी ओके कीजिएगा। हाथ हटाओ, गलास लेने का अच्छा था। आखिर में आपके लिए मैं आखिर में बोलूँगा। अच्छा ये पकड़ सारे पकड़े ताकि पूरा हो जाए। हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरियत का एक काला दिन माना जाएगा। 10 सितंबर का साहा पाकिस्तान नहीं बोलेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको नहीं बोलेगी। कल नकाबपोश ईवान में दाखिल हुए और हमारे 10 एमएनए साहिबान अरेस्ट हो गए। मैं खुद बाहर आया था, मैंने गिरफ्तारी देनी थी। हमने मुज़ाहिमत कभी न की है, न करते हैं। मैंने असम्बली के फ्लोर पे भी कहा था कि जबरी गुमशुदगियाँ नहीं हो, सिर्फ जुल्म की खातिर FIR केसेस ना हो, क्रिमिनल प्रोसीजर सिर्फ और सिर्फ बदनीयती पर बेस इंतकाम लेने के लिए इस्तेमाल ना हो। मैंने कल खुद गिरफ्तारी दे दी थी। पार्लियामान में मुझे पता चला कि पुलिस की बारी नपरी तैनात असम्बली के दरवाजे के बाहर से मैं और शेर अफजल मरवत अरेस्ट हो गए थे। शुएब शाहीन साहब अपने दफ्तर से अरेस्ट हो गए थे। उसके बाद हमारे 10 एमएनए साहिबान असम्बली की प्रेमिसेस से निकाब पोशों ने अरेस्ट किए। हम समझते हैं ये ईवान पे हमला है। हम तवक्को करते हैं कि इंशाअल्लाह स्पीकर साहब इसको तह तक जाएंगे। इस मर्तबा CCTV फुटेज मंजर आम पे आएगी। इस मर्तबा किसी आम बंदे को सज़ा नहीं मिलेगी, बल्कि इसको तह तक जाया जाएगा। मैं एक बात वाज़ेह करूं, सख्तियां हमारे साथ हुई, हमारे माओ बहनों से चादरें खींची गईं, हमारे बच्चों को ज़द-ओ-कोब किया गया, हमारे चादर चार दीवारी की पामाली हुई, हमारे बच्चों के एजुकेशन पे असरअंदाज हुए, हमारे बिजनेस तबाह हुए। लेकिन मुल्क और कौम और जमहूरियत की खातिर हमारे सारे साथियों ने उसको माफ़ किया। हमारे प्रपोजर सेकेंडर को रोका गया, हमारे इलेक्शन रिजल्ट को तब्दील किया गया, लेकिन हम डरने पे नहीं गए, हम बॉयकाट की तरफ नहीं गए। हम पार्लियामान में रहे कि हम पार्लियामान में रहते हुए अपना रोल प्ले करें। हमने अपना रोल प्ले किया, लेकिन इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो पाकिस्तान की 70% आवाम की नुमाइंदगी कर रही है, उसको आप स्पेस नहीं देंगे। तो इन स्पेस न देने की वजह से आपकी गैर सियासी क़ुव्वतें ज़ोर पकड़ेगी, आपकी इंतहा पसंद और अलहदगी पसंद क़ुव्वतें ज़ोर पकड़ेगी। आपकी वो क़ुव्वतें जो नहीं सुलह चाहती, वो क़ुव्वतें ज़ोर पकड़ेगी। कोई एक दूसरे के लिए रास्ते बहुत बंद किए, अब रास्ते बंद ना हो, रास्ता ढूंढना होगा। किस जुर्म की पादाश में दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये जुर्म करता है कि वो अगर आपने जलसे की इख्तिताम 7 बजे के बजाय 8:30 बजे किया तो ये आपका जुर्म बनता है। मैं भी अरेस्ट होके गया, मुझे भी इस्लामाबाद पुलिस ने जब अरेस्ट किया, CIA थाने मुझे रखा गया। अब आखिर में तकरीबन कोई 1.5 घंटा पहले मुझे कहा गया कि ना आप रिक्वायर्ड है इस केस में, ना आपकी गिरफ्तारी हमें मतलूब है। मैं सिर्फ ये क्वेश्चन करना चाहूँगा कि 7 बजे अगर प्रोग्राम बंद करना है, क्या ये शादी हाल में प्रोग्राम है कि आप लाइट टर्न ऑफ करो? क्या ये मैरियट होटल में कोई कन्वेंशन है जो आप बंद कर लो? कौन सी दुनिया का कानून कहता है कि 7 के बजाय 8:30 बजे आप अगर प्रोग्राम चलाओ तो आपके खिलाफ पर्चे होंगे, आपके मिने को ज़द-ओ-कोब किया जाएगा, आपके मिने को उठाया जाएगा। आप पार्लियामान में 4-5 बंदों के सिवाय, मिनेस के सिवा हमारी कोई नुमाइंदगी नहीं थी। हम ये भी वाज़ेह करना चाहते, जो जुडिशल पैकेज आ रहा है, उस जुडिशल पैकेज की हम शदीद मज़म्मत करेंगे, मुखालिफत करेंगे।
ہماری عدلیہ سے درخواست ہے کہ دو ٹوک الفاظ میں کہا گیا ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی ایکسٹینشن کسی بھی چیف جسٹس یا ججز کا عدلیہ کے آزادی پہ ایک قدغن ہے. یہ ایک نظریے کے پیچھے نہیں دی جا رہی, یہ ایک مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے, کوئی چند ججز کو نوازنے کے لیے دیا جا رہا ہے. پاکستان کی 25 کروڑ عوام اپنی عدلیہ سے مطالبہ کرتی ہے, امید رکھتی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عدلیہ اپنا رول پلے کرے گی, نئے ایکسٹینشن ایکسیپٹ کرے گی, نئے سے قانون کی ہم انشاءاللہ اجازت دیں گے. NRO حکومت نے اپنے آپ کو دیا ہے, لیکن واضح کرے پاکستان تحریک انصار برسر اقتدار آئے گی تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ لا ریورس کریں گے. اگر عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو ہم اس کی مذمت کریں گے, اس کی سخت مخالفت کریں گے. کس کا دیکھیں, سب سے پہلے یہ کہ آج مجھے یہ کہا گیا, ابھی بتایا گیا کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین تھے جس کا جوڈیشل ہوا تھا, مجھے یہ بتایا گیا کہ ان کا جوڈیشل ہوا ہے. ابھی پتہ چلا ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ ہے. اگر یہ پولیس کے پاس 8 ڈیز کی ریمانڈ ہے تو ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے. اس کے ہائی کورٹ میں کل انشاءاللہ تعالی ہم اس کو چیلنج کریں گے. یہ ایسے کیسز نہیں ہیں جس میں سے آپ دہشت گردی کے دفعے لگائیں اور لوگوں کو بند کرے, کیونکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہمارے منع کو توڑا جائے. انشاءاللہ تعالی وہ خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہے, وہ ساتھ انشاءاللہ تعالی رہیں گے, ہر کوشش کو ناکام کریں گے. لوگ عمران خان صاحب کے پاس ہیں. بیرسٹر صاحب, علی امین گنڈا پور 7 گھنٹے جو ہے وہ غائب رہے, کیا وجہ ہے, کہاں تھے, کچھ بتایا ہے انہوں نے؟ دیکھیں, میں ابھی خود پولیس اسٹیشن سے آ رہا ہوں, میری ان سے بات نہیں ہوئی ہے. انہوں نے کل مجھے فون کر کے یہ ضرور بتایا تھا کہ ان کی میٹنگ ہے, میٹنگ ضرور ہوئی ہے, لیکن چونکہ میں کل رات 8 بجے گرفتار ہو گیا تھا اس لیے اس کے بعد مجھے اندازہ نہیں, میری اس سے بات نہیں ہوئی. کن سے میٹنگ تھی ان کی؟ اسلام آباد میں میٹنگ تھی ان کی. آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ جلسہ ہو پائے گا؟ دیکھو, ایک چیز ہے, جلسہ انشاءاللہ تعالی ہوگا. ہمارے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ قانون اور ان کے مطابق ہوں گے. انشاءاللہ ہم اپنے جلسوں کا پروگرام جاری رکھیں گے. پارلیمان کی بالادستی سب سے اہم معاملہ ہے, جہاں پارلیمان پر ہم نے دیکھا گزشتہ روز کے چند افراد تھے جو کہ چہرے چھپا کے سادہ کپڑوں میں ملبوس داخل ہوئے اور گرفتار کیا گیا. تو پارلیمان کی حرمت کے لیے PTI کا حکمت عملی کیا ہوگی, عملی اقدام کیا ہوگا؟ ہم اس کی شدید, میں اور ہماری پارٹی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کا ہر شہری اس کی شدید مذمت کرتا ہے. یہ پاکستان کے پارلیمان پہ ایک حملہ ہے. پاکستان کے پارلیمان کے مسلم اصول ہیں کہ اس کا تقدس سب نے رکھنا ہے, اس کے اندر سے نہ کوئی اریسٹ ہو سکتا ہے, نہ انتھرائزڈ پرسن وہاں جا سکتا ہے. یہ جس کو گیا ہے ایمان کی توہین ہوئی ہے. اسپیکر کے لیے لازم ہے کہ اس پہ کارروائی کرے. جو جوڈیشل آرڈر ہو یا فزیکل ریمانڈ ہو, جج کا جو بھی آرڈر ہو, اس کا انیشل آرڈر ہمارے منع صاحبان کا وہ بالکل انلیگل ہے. انلیگل اریسٹ ہوئے, ان پریمیسز سے اریسٹ ہوئے جہاں ان لوگوں کا وہاں داخلہ ممنوع تھا. یہ DGISPR صاحب نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ وہ غیر سیاسی ہو چکے ہیں. تو دیکھیں, نہیں, ہم نے کوئی معافی نہیں مانگی. انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا وہ بالکل ٹھیک ہے. جہاں تک جو جرنلسٹ سے ریلیٹڈ الفاظ تھے وہ ہم نے کہا ہے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو اس پہ ہماری معذرت تھی. جرنلسٹ سے ریلیٹڈ بیرسٹر صاحب, DGISPR نے گزشتہ روز پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں, ہم قومی ادارہ ہیں. تو کل کے اقدام سے لگتا ہے کہ وہ جو ہے وہ انہوں نے بیچ میں کوئی وہ نہیں. دیکھو, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ غیر سیاسی ہونے چاہیے اور پریکٹیکل ٹرمز میں بھی لوگ دیکھیں کہ وہ غیر سیاسی ہے. تھینک یو سو ویری مچ.